اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جمعے کے دن کا ایک عمل کہ جس کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اس لیے کہ جمعے کو باقی دنوں کا سردار کہا گیا ہے، اور جمعے کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ یعنی اگر آپ کی دعا قبول نہیں ہو رہی تو آپ جمعہ کے دن اس دعا کو، اس سورت کو تلاوت کریں تو پروردگار جو ہے وہ جمعے کے صدقے میں آپ کی تمام دعائیں جو ہے وہ قبول فرمائے گا۔ وہ کیا ہے کہ جمعے کے دن غسل کر کے سورج جمعہ کی تلاوت کریں، کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، لیکن بہترین وقت جو ہوتا ہے وہ زوال کا ٹائم ہوتا ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ زوال کے ٹائم قرآن کی تلاوت نہ کریں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ 24 گھنٹوں میں جب بھی چاہیں آپ قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ لہذا جمعے کے دن زوال کے ٹائم سورہ جمعہ کی تلاوت کریں، یعنی آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، اس میں کوئی زوال نہیں ہے، لیکن فضیلت آپ زوال کے وقت تلاوت کریں تو پروردگار جو ہے وہ جمعے سے جمعے تک جو آپ نے گناہ کیے ہیں پروردگار ان گناہوں کو بھی معاف کر دے گا، اور پروردگار آپ کی جو حاجت ہوگی، جو دعا ہوگی، پروردگار جمعۃ المبارک کے صدقے میں اور سورہ جمعہ کے صدقے میں پروردگار جو ہے وہ قبول فرمائے گا۔ آپ ہر جمعہ اس سورہ کی تلاوت ضرور کیا گا۔